العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. انتهائي قابل قدر لائق الصد احترام السامعين محترم، اللہ جل شانہ نے انسان کو پیدا کیا، انسانیت کی رشد و ہدایت کے لیے انبیاء علیہم الصلاۃ والسلام کے ایک تسلسل قائم فرمایا. ہر نبی نے اپنی قوم و ملت کو صراط مستقیم دکھلانے کے لیے اپنے لیل و نہار کو وقف کیا. سب سے بڑی فکر، سب سے بڑی سوچ جو امت کے ہر فرد میں پیدا کرنے کی کوشش کی گئی، اس کو جہنم سے بچا لیا جائے اور جنت کی راہ دکھا دی جائے. قرآن مجید میں اللہ سبحانہ وتعالی اسی بات کو بیان کر رہے ہیں، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. سب سے بڑی کامیابی، سب سے بڑی کامرانی یہ ہے کہ کسی انسان کو قیامت کے دن جہنم سے بچا لیا جائے اور جنت میں داخل کر دیا جائے. سرتاج رسول محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی زبان مقدس سے اپنی امت کو یہ پیغامات دیے ہیں کہ کس انداز سے وہ جہنم سے بچ سکتا ہے اور کس انداز سے وہ جنت میں جا سکتا ہے. آج کی اس بزم میں ہم پانچ طریقے جہنم سے بچنے کے اور پانچ طریقے جنت میں جانے کے بیان کریں گے. سب سے پہلا طریقہ جس سے انسان جہنم سے بچ سکتا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، انس رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، من صلى للہ 40 یوما فی جماعہ یدرک التکبیرۃ الاولی کتبت له براءتان، براءة من النار وبراءة من النفاق. جو شخص 40 دن جماعت کے ساتھ نماز پڑھتا ہے تکبیر اولی کے ساتھ، اس شخص کو اللہ کا تقرب اس انداز سے نصیب ہو جاتا ہے. ایک یہ عمل اس کی روٹین بن جاتی ہے، اور اس روٹین کے بننے کے بعد اس کی زندگی کا مزاج عابد کا بن جاتا ہے، جس کے نتیجے میں جب تک وہ زندہ رہتا ہے منافق نہیں ہو سکتا، اور اگر قیامت کا دن ہوگا تو خالق و مالک اس کو جہنم سے آزاد فرما دے. ایک ضروری پہلو جس حدیث نے ہمیں بیان کیا ہے، مومن ویسے بھی مقررہ وقت پہ نماز پڑھتا ہے. ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جہاں منافقوں کی علامت بیان کی ہے وہاں یہ حقیقت مسلمانوں کے سامنے کھولی ہے. ان للمنافق علامات، منافق کی کچھ علامتیں، تحیتهم لعنہ، مسلمان جب ایک مسلمان سے ملاقات کرتا ہے تو کہتا ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ،
دعا دیتا ہے، خیرخواہی کے پہلو کو پیش کرتا ہے۔ منافق جب ایک دوسرے سے ملتے ہیں، تحیتہم لعنہ، ان کا سلام ایک دوسرے پہ لعنت بھیجنا ہے۔ وغنیمتہم غلول، مسلمانوں کی غنیمت تو یہ ہے کہ وہ کفر کے مقابلے میں کھڑے ہو جائیں اور اللہ کی رحمت اس کی توفیق سے ان کو شکست دے، اور ان کا مال جو ہاتھ لگے وہ غنیمت ہے۔ جبکہ منافق کی غنیمت یہ ہے کہ وہ مسلمانوں کے مال کو ہی لوٹتا ہے، اور اس طرح کا دھوکہ اور فراڈ کر کے جو مال حاصل کرتا ہے وہ حلال کا ہوتا ہے، جبکہ منافق کا کھانا جو ہے وہ لوٹ کسور اس کا کھانا ہوتا ہے۔ اللہ ہم سب کو محفوظ فرمائے۔ اور چوتھی علامت جو منافق کی بیان کی اس حدیث کے اندر، لا یأتون الصلاة الا دبرا، منافق جب نماز کی طرف آتا ہے تو ہمیشہ نماز میں لیٹ ہی آتا ہے۔ ولا یذکرون اللہ الا قلیلا، اور اللہ کا ذکر بہت تھوڑا کرتا ہے۔ حالت کیا ہوتی ہے؟ سخب بالنہار وخشب باللیل، دن کو دیکھو تو بازاروں کے اندر چیختا نظر آتا ہے، رات کو دیکھو تو ایسے چارپائی پہ پڑا ہوتا ہے جیسے لکڑی پڑی ہے، کوئی حرکت نہیں، نہ اللہ کا ذکر، نہ عبادت، نہ نماز۔ اللہ ہم سب کو ایسی حالتوں سے محفوظ فرمائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عبداللہ ابن ام مکتوم رضی اللہ تعالی عنہ، جو نبیل صحابی تھی، جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے 6 عذر لے کر آئے کہ مجھے اس بات کی اجازت مل جائے کہ میں مسجد میں نہیں بلکہ گھر میں نماز پڑھوں۔ صحیح مسلم کی روایت ہے، عبداللہ ابن ام مکتوم رضی اللہ تعالی عنہ وارضاہ سوال کرتے ہیں، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، انی رجل ضریر البصر، میں نبینا انسان ہوں، شاسع الدار، میرا گھر مسجد سے دور ہے، ولیس لی قاعد یلاومنی الی المسجد، اور گھر سے مسجد تک لانے والا بھی کوئی نہیں ہے۔ نبینا ہوں، گھر مسجد سے دور ہے اور کوئی لانے والا بھی نہیں، وَهَلْ تَجِدُ لِي رُخْصَةً أَنْ أُصَلِّيَ فِي بَيْتِي، کیا میرے لیے کوئی اجازت نہیں کہ میں گھر میں نماز پڑھ لوں؟ قَالَ وَهَلْ تَسْمَعُ النِّدَاءَ، بتاؤ اذان سنتے ہو؟ قَالَ نَعَمْ، اذان تو سنتا ہوں، جھوٹ بولنا تو آپ نے سکھلایا ہی نہیں۔ فرمایا پھر مسجد میں آ کے نماز پڑھو۔ چوتھا عذر لے کے پھر آئے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ان بین بیتی ومسجدی نخلا وشجرا، میرے گھر اور مسجد کے درمیان جھاڑیاں ہیں اور کھجور کے درخت ہیں، میں نبینا انسان ہوں، اگر کسی درخت کے ساتھ الجھ جاؤں، ٹکرا جاؤں تو کیا بنے گا؟ کیا میرے لیے اجازت نہیں کہ میں گھر میں نماز پڑھ لوں؟ قال وهل تسمع النداء، اذان سنتے ہو؟ قال نعم، اذان تو سنتا ہوں، کہا مسجد میں آ کے نماز پڑھ۔ پانچواں عذر لے کے پھر آئے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ان المدینہ کثیرۃ الہوام والسباع، آپ جانتے ہیں مدینہ کے اندر اللہ کی مخلوق درندے بھی ہیں، اور میں نبینا انسان ہوں، رات کی تاریکی میں اگر نکلوں کوئی نقصان ہو جائے تو۔ قال وهل تسمع المؤذن في البيت الذي انت فيه، جس گھر میں تم رہائش رکھے ہوئے ہو، ہاں تمہیں مؤذن کی آواز پہنچتی ہے؟ قال نعم، آواز تو پہنچتی ہے۔ فرمایا پھر مسجد میں آ کے نماز۔ آخری عذر لے کے عبداللہ ابن ام مکتوم رضی اللہ تعالی عنہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے آ کے کھڑے ہو گئے،
يا رسول الله صلى الله عليه وسلم أنا كما تراني. عمجي دیکھ رہے ہیں. قد ذهب بصري ورق عظمي ودبر سني. اللہ کے رسول آنکھوں کی بینائی جا چکی ہے, بوڑا ہو چکا ہوں, اب تو جسم کی ہڈیاں بھی باریک ہو چکی ہیں, اب بھی اجازت نہیں کہ میں گھر میں نماز پڑھ لوں. قال وهل تسمع حي على الصلاة حي على الفلاح. بتاؤ تجھے یہ آواز پہنچتی ہے کہ آؤ کامیابی کی طرف, آؤ نماز کی طرف. قال نعم, آواز تو پہنچتی ہے. قال فحي هلا, آؤ پھر مسجد میں آ کے نماز پڑھ. میرے معزز اور محتشم بھائیوں, چھ عذر پیش کیے نبینے ہیں, گھر مسجد سے دور ہے, کوئی لانے والا نہیں, اور گھر اور مسجد کے درمیان درخت ہیں, جھاڑیاں ہیں, اور مدینے میں درندے ہیں, اور بوڑھے ہو چکے ہیں, ہڈیاں باریک ہو چکی ہیں. چھ عذر سننے کے باوجود ان کو اجازت نہیں ملی کہ گھر میں نماز پڑھ لیں. میں اور آپ جن کو اللہ نے آنکھوں کی نعمت سے بھی نوازا ہے, جن کے گھر مسجد سے دور بھی نہیں اور لانے والے کی ضرورت نہیں اور امن اور امان میں رہ رہے ہیں, اگر پھر بھی مسجد میں آ کے نماز نہیں پڑھتے, بلکہ میں یہ کہنا چاہوں گا, اپنے اپنے ملک میں چیک کیجئے, اللہ نے کسی کو سائیکل دی ہے, کسی کو موٹر سائیکل دی ہے, اور کسی کو گاڑیوں سے نوازا ہے. ان ساری کی ساری نعمتوں کے باوجود اگر مسجد میں آ کے نماز نہیں پڑھتا, کل قیامت کو ساتواں کون سا عذر پیش کر کے اللہ سے معافی مانگے گا؟ اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابی عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہا کرتے, لو انکم صلیتم فی بیوتکم لترکتم سنة نبیکم ولو ترکتم سنة نبیکم لضللتم عن سواء السبيل ولقد رأيتنا وما يتخلف عنها إلا منافق معلوم النفاق. مسلمانوں, تم نے اگر مسجدوں کو چھوڑ کر گھروں میں نمازیں پڑھنا شروع کر دی تو تم نبی کی سنت کو چھوڑ دو گے, اور جس نے نبی کی سنت کو ترک کر دیا وہ صراط مستقیم سے گمراہ ہو جائے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں نماز سے پیچھے وہی رہتا تھا جو خالص منافق ہوتا تھا. اللہ ہم سب کو محفوظ فرمائے. تو نماز کو بر وقت ادا کرنا, نماز کو جماعت کے ساتھ ادا کرنا, یہی ایک مسلمان کا شعار ہے, ایک مسلمان کی بصیرت کی برہان ہے, اس کی سعادت کی دلیل ہے. اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, قیامت کا دن ہوگا, آواز آئے گی, اے نجیرانی, کہاں ہے میرے پڑوسی؟ کوئی شخص جواب ہی نہیں دے گا کہ اللہ کے پڑوسی کون ہو سکتا ہے. جبریل جواب دیں گے, یا ربی وہل ینبغی لأحد ان یجاورک. اللہ آپ خالق, باقی ساری مخلوق, بھلا ہو سکتا ہے کہ مخلوق خالق کے پڑوسی بن جائے؟ جواب ملے گا, اين عمار المساجد, کہاں ہیں مسجدوں کو آباد کرنے والے؟ آج وہ اللہ کے پڑوسی ہیں, ان کو ایسے محلات نصیب ہوں گے. وسقفه عرش الرحمن, جن گھروں کی چھت جو ہوگی وہ اللہ کا عرش ہوگا. اللہ میرے اور آپ کے نصیبے میں آپ محسوس نہ فرمائیں تو ہم آج سے تجدید عہد کر لیں کہ انشاءاللہ پانچوں نمازیں باجماعت پڑھا کریں گے. ساتھ ساتھ اللہ ہم سب کو توفیق دے. جہنم سے بچنے کا دوسرا طریقہ, آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے, آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے امت کو یہ پیغام دیا, من کان سہلا ہینا لینا
حرمه الله على النار، جس شخص کا اخلاق اچھا ہو جائے، جس شخص کی زبان میں نرمی آ جائے، جس کی زندگی کے زاویے اور رویے درست ہو جائیں، قیامت کا دن ہوگا اس شخص کو اللہ جہنم پہ حرام قرار دے گا۔ اس وقت مسلمان اخلاقی طور پہ دیوالیہ بن چکا ہے، معمولی سی معمولی بات پہ غصے میں آ جاتا ہے، معمولی سی معمولی بات میں پڑھ کر اپنے ایتھکس کو چھوڑ دینا اور معمولی رویے کو دیکھتے ہوئے اپنی بہت بڑی عظمت کو اپنے پاؤں تلے روند دینا اس کی عادت بن چکی ہے۔ لیکن یاد رکھنا میرے بھائیوں، وہ لوگ جن کی گردنیں صحابہ کی تلواروں نے نہیں جھکائی تھی وہ محمد کے اخلاق سے جھکتے ہیں۔ سنانا بن عسان رضی اللہ تعالی، ایسا شخص جو اپنے خاندان کا چودھری تھا، جب اس کو پکڑ کے صحابہ لائے کہا اس کو باندھو، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائے اور سوال کرتے ہیں، ما عندک یا سنانا، سنانا کیسے ہو؟ اب چودھری نے جھک کر نہیں بول رہا، اس نے اسی انداز سے جواب دیا، کہنے لگا ان تنعم تنعم علی شاکر وان تقتل تقتل ذا دم، اگر احسان کرو گے تو میرے رشتے دار بھی آپ سے احسان کریں گے، اور اگر ایسا پہلو اختیار کیا تو یاد رکھنا میرا بھی خاندان ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس دھمکی کو سننے کے بعد بھی مسکرا کے دکھایا اور حکم یہ دیا، اس پہ دودھ پلاؤ، اس شخص کو جو کہتا تھا کہ مدینے جیسا برا کوئی شہر نہیں، اور والعیاذ باللہ جو یہ کہتا تھا کہ آپ جیسے چہرے جیسوں کی برا چہرہ لے، اتنی سخت نفرت، تعصب اور عناد، لیکن نبی اخلاق دیکھیے، مسکرا کے حکم دیا اس کو دودھ پلا دیا۔ آج بھی اگر کسی سے کوئی بری بات کہہ دینا تو کوئی ٹھنڈا پانی بھی پلانے کے لیے تیار نہیں ہوتا، دشمن کو دودھ پلانے کا آرڈر جاری کیا، دوسرے دن پھر آئے، لا عندك يا سنانا، سنانا کیسے ہو؟ پھر وہی جواب، اگر احسان کرو گے تو احسان لے لو گے، اور اگر برا پہلو پیش کیا تو میرا خاندان بھی ہے۔ تیسرے دن بھی یہی بات ہوئی، تیسرے دن جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنا ہدف پورا کر لیا تھا، وہ ہدف کیا تھا؟ ہر شخص کو اللہ کے رسول درس نہیں دیا کرتے تھے، صحابہ کرام کی تربیت اس انداز سے کی کہ کچھ لوگ ان کی صحبت میں بیٹھ کے ہی مسلمان ہو جایا کرتے تھے۔ تیسرے دن جب اس شخص نے اسی طرح کا جواب دیا، فرمایا اطلقو، اس کو چھوڑ دو، چھوڑ دیا گیا، باہر گئے، غسل کر کے واپس آ گئے۔ سنام آپ کیسے آئے ہو؟ کہ آپ کیا بتاؤں، اب موت آئے گی تو آپ کے قدموں میں آئے گی، اشہد ان لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ چشم فلک نے دیکھا یہ اخلاق کی تلوار سے ذبح ہونے والا شخص، جس نے یہ عہد کیا کہ اب یمامہ کے علاقے میں میں دیکھتا ہوں کہ ابو جہل اور اس کے حواری کس طرح مجھ سے گندم کا ایک دانہ بھی لیں۔ اور وہ وقت بھی آیا کہ جب مکہ میں قحط سالی ہوئی، مکے کے لوگ وہاں گئے، اس نے کہا جب تک محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا آرڈر نہیں ہوگا ایک دانہ بھی تمہیں نصیب نہیں ہوگا۔ لوگ گئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس کہ آپ سفارش کیجئے، آپ نے پیغام بھیجا، سمامہ یاد کرو جب تم مسلمان نہیں تھے تمہاری بھی ایسی ہی کیفیت تھی، دے دو جو کچھ مانگتے ہیں شاید ان کی آخرت سدھر جائے۔ اخلاق عالی مسلمان کی گم شدہ چیز ہے، اس کو ڈھونڈیے، تلاش کیجئے، اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں اس بات کی توفیق عطا فرمائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا، ان من احبکم الی واقربکم منی مجلسا یوم القیامہ احاسنکم اخلاقا،
قیامت کے دن سب سے قریب میرے وہ ہوگا، سب سے محبوب ترین میرے نزدیک وہ ہوگا جس کا اخلاق اچھا ہوگا. اور علی رضی اللہ تعالی عنہ کی بات سمجھنے والی ہے، اخلاق ہے کیا؟ علی رضی اللہ تعالی عنہ فرمایا کرتے تھے، طلب الحلال واجتناب المحارم والتوسعة على العيال، حلال کی طلب کرنا، حرام سے بچ جانا اور اپنے گھر والوں پہ وسعت کرنا، یہ اخلاق ہے. جو شخص بہت بڑا اخلاق پیش کرتا ہے لیکن حلال و حرام کی تمیز نہیں کرتا، وہ صاحب اخلاق نہیں ہوتا. جو شخص سر راہ آپ سے ملاقات کرتا ہے تو بہت سارا اخلاق آپ پہ واضح کرتا ہے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، کیا حال ہے، خیریت ہے، اور گھر میں داخل ہوتا ہے گالی دیتے ہوئے، گھر میں داخل ہوتا ہے لعنتان کرتے ہوئے، یہ اخلاق نہیں ہے، یہ دکھلاوا ہے. اللہ ہم سب کو محفوظ فرمائے. ایک وقت تھا کہ سلف صالحین کی عادت تھی ان کی بیویاں ان کو دروازے تک رخصت کرنے آتی ہیں، آج تو یہ پہلو بھی ختم ہو گیا، الوداع کرنے کی عادت ختم ہے. بلکہ شاید یہ کہنا مبالغہ نہیں ہوگا کچھ گھروں کے لیے کہ جب کوئی گھر سے باہر نکلنا چاہتا ہے تو بیوی کہتی ہے جانے والا بنے، یہ گھر میں ہوگا تو جائے گا کافی بنا دو، چائے بنا دو، اور میرے کپڑے پریس کر دو، کوئی کام ہی کہے گا جان چھوٹے، یہ جانے والا بنے. سلف کی عورتوں کی عادت تھی دروازے تک آتی اور دروازے پہ آ کے دعا پڑھ کے الوداع کرتی ہیں، آج تو دعا بھی کسی کو یاد نہیں. تعمیر کی حالت یہ ہے، تربیت کی حالت یہ ہے کہ دعا بھی یاد نہیں اور پھر دروازے پہ روک لیتی اور وہ کلمات کہتی جو سینے پہ لکھنے والے ہیں. کون سے کلمات؟ ایاک وکسب الحرام، ایاک وکسب الحرام، فإنا نصبر على الجوع والضر ولا نصبر على النار. دیکھنا جا رہے ہو گھر سے باہر، حرام سے بچنا، حلال کمائی کر کے لانا، میں اور میرے بچے بھوک تو برداشت کر سکتے ہیں، تنگیاں برداشت کر سکتے ہیں، لیکن قیامت کے دن ہم آگ برداشت نہیں کر سکتے. ما اروى هذه الكلمات المضيئه المشرقه لحياه المرء المسلم، کتنے یہ پیارے کلمات ہیں، کاش مسلمانوں کو اب بھی یہ کلمات یاد رہے اور ہم سب کو اللہ اس بات کی توفیق عطا فرمائے کہ ہم حلال و حرام کی تمیز کرنے والے بن جائیں. والتوسعت علی العیال، اپنے گھر والوں پہ خرچ کرنا اپنی وسعت کے مطابق، یہ بھی اخلاق ہے اور یہ وہ پہلو ہے جس میں کمزوری ہو تو ڈائیورس تک معاملہ پہنچتا ہے، بہت سارے خوبصورت گھرانے فلوپ ہو جاتے ہیں جب انسان اس ذمہ داری کو ادا کرتے وقت بخل سے کام لیتا ہے. جبکہ صحیح مسلم کی روایت کتنی خوبصورت روایت ہے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، دینار انفقته فی سبیل اللہ و دینار انفقته فی رقبہ و دینار تصدقت به علی مسکین و دینار انفقته علی اہلک. چار دیناروں کا تذکرہ کیا، ایک ایسا دینار جو تم اللہ کی راہ میں دے دیتے ہو، ایسا دینار جو تم کسی کی گردن کی آزادی کے لیے دے دیتے ہو، اور تیسرا دینار جو تم کسی مسکین پہ خرچ کرتے ہو، اور چوتھا دینار جو تم اپنے گھر والوں کی جائز ضرورت کو پورا کرنے کے لیے خرچ کرتے ہو. اعظم اجرا الذي انفقته على اهلك، ان چار دیناروں میں سب سے زیادہ اجر قیامت کے دن اس دینار کا ملے گا جو تم نے اپنے گھر والوں کی جائز ضرورت کو پورا کرنے کے لیے خرچ کیا. لیکن اتفاق سے ایسی باتیں بیان نہیں کی جاتی کیونکہ اس میں واقعتاً خرچ کرنا پڑتا ہے. کاش کہ اللہ کے رسول کے ہر پیغام کا احترام ہو اور اس کو اپنی زندگی میں اتارنے کے لیے کسی قسم کی لیت و لال کرنے سے انسان گریز نہ رہے. اللہ ہمیں صراط مستقیم سے نواز. زبان کی نرمی، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا،
إن الرفق لا يكون في شيء إلا زانه ولا ينزع من شيء إلا شانه. نرمی جس پہلو میں آ جاتی ہے وہ پہلو خوبصورت بن جاتا ہے، اور جس کام کے اندر سختی آ جائے، ترشی آ جائے، اکھڑ مزاجی آ جائے، وہ خوبصورت پہلو بھی بدنما بن جاتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس طفیل بن عمر الدوسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف لائے، اور یہ قصہ میرے اور آپ کے لیے اس وقت ان حالات کے اندر بہت ہی سبق رکھنے والا یہ قصہ. آج مسلمانوں کے بارے میں ڈس انفارمیشن ہے، یہ تشدد پسند ہے، ان کے اندر کشمکش ہے، یہ فسادی ہے، جھگڑالو ہیں، یہ ڈس انفارمیشن کفر نے پھیلائی. حالت یہ تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ بھی یہی پہلو پیش کیا گیا. طفیل ابن عمر جب مکہ میں آیا، قبیلے کا سردار ابو جہل نے پکڑ لیا، کہتا ہے سنو پتہ نہیں ایک جادوگر رہتا ہے. کہتا کون ہے جادوگر؟ اگر اس کی آواز تم تک پہنچ گئی تو جادو چل جائے گا. کہتا ہاں. دوسرے نے پکڑا، تیسرے نے پکڑا، ایسا ان کو سبق سکھایا کہ وہ شخص سردار ہونے کے باوجود مجبور ہوا اور اس نے روئی لی اور اپنے کانوں میں ڈال دی. نہ جادوگر کی آواز پہنچے نہ مجھ پہ جادو چلے. مکے میں پہنچا، بیت اللہ میں پہنچا، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نماز پڑھے. فأعجبه صلاته صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ کی نماز کا خشوع اس کو پسند آ گیا، کھڑا ہو گیا. ولما انصرف، جب نماز سے فارغ ہوئے تو سوال کرتا ہے چودھری کے انداز میں، من انت؟ کون ہے آپ؟ آپ کی عادت مبارکہ تھی، ما تکلم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الا وهو متبسم، آپ جب بھی گفتگو فرماتے تو مسکرا کر گفتگو فرمایا کرتے. آپ نے فرمایا محمد صلی اللہ علیہ وسلم. کیا تھا؟ سوچتا ہے کیا انہوں نے پاگل بنا رکھا ہے مجھے، اگر کوئی بری بات ہوگی تو میں نہیں مانوں گا. نکال کے پھینکتے، مننت کون ہے آپ؟ آپ نے پھر اپنی عادت مبارکہ کے مطابق مسکرائے، کہا محمد صلی اللہ علیہ وسلم. آپ ہے جادوگر؟ کہا جی ہاں، یہ جادوگر کہتے ہیں. کہا ہاتھ آگے کیجئے جادو، میں بھی سیکھنا چاہتا ہوں. اشہد ان لا الہ الا اللہ وان محمدا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اسلام کو قبول کیا، لوس قبیلے کی طرف واپس پلٹے، تھوڑی سی توجہ چاہیے. لوگ کہتے ہیں قرآن و سنت پڑھنے سے رشتہ داروں میں لڑائیاں ہو جاتی ہیں. لڑائیاں نہیں ہوتی، ایمانی تقاضا بن جاتا ہے. تو فیل پہاڑوں کی چوٹیوں سے گزرتے، وادیوں میں اترتے، واپس پہنچے، سامنے باپ آیا، کہتے تو فیل وصلت، آگے ہو؟ قال الیک عنی، دور رہنا مجھ سے. قال تو فیل ولیما، بیٹے وہ کیوں؟ کہا تم کافر ہو، میں مسلمان ہوں، اب تو اکٹھے نہیں رہ سکتے. کہا دین ہی دین ہو، جو آپ کا دین ہے بیٹا میرا بھی وہ دین، مسلمان ہو گیا. بیوی نے دیکھا تو غیر آگے ہو. قال الیک عنی، دور رہنا. قالت ولیما، وہ کیوں؟ کہا میں مسلمان ہوں اور تم کافر ہو، مسلمان ہوگی تو یہ تعلق رہے گا، وگرنہ آج سے تعلق ختم ہے. مسلمان تو ہو جاؤں لیکن اخاف من ذی الشرا، ذو الشرا بت جو ہے وہ تو میرے بچوں کو کھا جائے گا. اب تو فیل ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جن پہ رنگ چڑھ چکا تھا اسلام کا، کہتے ہیں ولو کان ابو، اور اس کا باپ بھی میرے بچوں کو کچھ نہیں کہہ سکتا، کئے دن جب ہم بتوں سے ڈرا کرتے تھے. اسلام کی نعمت حاصل ہوگی، ایک کو دعوت دے، دوسرے کو دعوت دے، جذبات تھے، غصے میں آ گئے. بیوی تو مسلمان ہوگی، باپ بھی ہو گیا، باقی لوگوں نے بات نہیں مانی. کہ سردار واپس پلٹے غصے میں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس ہو چکے تھے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ادعو اللہ ان یہلک دوسا، دعا کیجئے اللہ پورے قبیلے کو برباد کر دے.
آپ مسکرا دیے, کہا چلو ہم اکٹھے دعا کرتے ہیں, ہاتھ اٹھاؤ, ہاتھ اٹھا لیے. اللہم, جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ کلمات کہے تو طفیل کہتے ہیں میں نے دل میں کہا ہلکت دوس, اب دوس قبیلہ واقعی برباد ہو جائے گا. اب اللہ کے رسول کی زبان سے نکلی بات تو سچی نکلے گی, لیکن آپ نے دعا کیا کی اللہم اہدی دوسا واتی بہم, اے اللہ دوس قبیلے کو ہدایت دے دے اور میرے پاس لے آ. تو فیر نے دعا سنی اور مسکرانے لگے, کہا اللہ کے رسول میں نے کیا آپ سے طلب کیا اور آپ نے دعا کیا کی؟ ہاں اب جاؤ, اب جا کے دعوت دو, لیکن ایک بات یاد رکھنا ورفق بہم, نرمی سے دعوت دینا. تو فیل واپس گئے, دعوت دی, پورے قبیلے کو ساتھ لے کے آئے اور مسلمان ہو گئے. مسلمانوں, اس حدیث سے دو پہلو میرے سامنے اور آپ کے سامنے آتے ہیں. مسلمانوں کے بارے میں ڈس انفارمیشن ہے, اس کو دور کرنے کے لیے اپنے عمل کو درست کرو, اور پھر اپنے اس مشن کو کونے کرنے کے لیے, دوسرے سینوں تک منتقل کرنے کے لیے نرمی کے پہلو کو غالب کرو. اور یاد رکھنا, بچے کو اپنی طرف مائل کرنے کے لیے انجیکٹ نہیں کرتے, اس کو ٹافی دیتے ہیں. ایسا ہی ہے نا, کہ جی آپ نے بچے کو اپنی طرف بلانا ہو تو کیسے بلاتے ہیں, ٹافی دے کے یا اس کو مار کر؟ سمجھ آ رہی ہے آپ کو؟ آپ کیوں نہیں دے رہے آپ؟ ٹافی سے بچہ قریب آئے گا کہ انجیکشن لگانے سے؟ میں آپ سے پوچھتا ہوں, ایک شخص کی 40 سال عمر ہے, نماز نہیں پڑھتا, یہ دین سے دور ہے, وہ ایمانی طور پہ تو بچہ ہی ہے نا, فکری طور پہ تو بچہ ہی ہے نا. اس بچے کو آپ دین کی طرف مائل کرنے کے لیے اگر آپ کہیں گے اوئے منافق, وہ آ جائے گا, اوئے کافر, آ جائے گا. اگر آپ یہ کہو کہ اسلام کے بعد نماز نہیں پڑھتا, میرے بھائی آئے تو صحیح, میں اللہ تعالیٰ نے رونق کتنی رکھی ہے نماز میں, راحت کتنی رکھی ہے, برکت کتنی رکھی ہے. اخلاص, احترام اور اخلاق, ان چار پہلوؤں اور نرمی, چار پہلوؤں کو سامنے رکھ کے دعوت دینا میرا اور آپ کا کام ہے, اور اس دعوت میں لیزر شعائیں شامل کرنا اس خالق و مالک کا کام ہے. جو اس شخص کو گھائل کریں گی وہ کل کو آپ کے ساتھ مسجد میں کھڑا نظر آئے گا. اللہ مجھے اور آپ کو اس بات کی توفیق عطا فرمائے. تیسرا طریقہ جس سے انسان جہنم سے بچ سکتا ہے, اسماء رضی اللہ تعالی عنہا سے مروی ہے, آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا من رد عن عرض اخیہ بالمغیبہ کان حقا علی اللہ ان یعتقہ من النار. آپ نے سنا ہوگا, ایک وقت تھا کہ مسلمان کھانے کے بعد سویٹ ڈش استعمال کرتے تھے, شاید آج بھی کرتے ہیں, اور کچھ بھائی یہ کہتے بھی نظر آتے ہیں ہاں جی ہاں کھانے کے بعد میٹھا کھانا سنت ہے. یہ الگ بات ہے کہ اس کی کوئی حدیث نہیں آئی. ہاں کتاب الطلاق میں امام بخاری نے یہ حدیث تو نقل کی ہے, کہنا یحب العسل والحلوا, آپ شہد کو پسند فرماتے اور میٹھی چیز کو پسند کرتے. کچھ سخی لوگوں نے اس حلوا کا مطلب بھی حلوا کیا ہے, حالانکہ یہ حلوا اس سے مراد میٹھی چیز ہے. پاکستانی یا ہندوستان کے اندر سوجی کا بنا ہوا حلوا اس سے مراد نہیں ہے. ہاں یہ حدیث ٹھیک ہے, کہنا یحب الماء الحلو, آپ میٹھا پانی پسند کیا کرتے تھے. پتہ ہے آپ کو ایک نئی ڈش ایجاد ہو گئی ہے, کوئی بھی فنکشن, کوئی بھی گیدرنگ, کسی بھی مناسبت کے لیے اکٹھا ہوا جائے, اجتماع, کھانا کھانے کے بعد آدھ گھنٹہ جب تک یہ ڈش استعمال نہیں کی جاتی تو لوگ سمجھتے ہیں یہ مجلس مکمل نہیں ہوئی. کون سی مجلس؟ غیبت کا دور چلتا ہے. جبکہ قرآن مجید میں اللہ سبحانہ وتعالی فرماتے ہیں وَلَا تَجَسَّسُوا وَلَا يَغْتَبْ بَعْضُكُمْ بَعْضًا أَيُحِبُّ أَحَدُكُمْ أَن يَأْكُلَ لَحْمَ أَخِيهِ مَيْتًا فَكَرِهْتُمُوهُ وَاتَّقُوا اللَّهَ إِنَّ اللَّهَ تَوَّابٌ.
مسلمانوں جسوسی نہ کرو، مسلمانوں غیبت نہ کرو، یہ اپنے مردہ بھائی کے گوشت کھانے کے مترادف ہے۔ اور اس حدیث میں کیا بیان کیا گیا ہے؟ من رد عن عرض اخیه بالمغیبہ، کسی کے سامنے غیبت کی جا رہی ہے تو بس نہیں، ہاں چھ جگہوں پہ غیبت کرنا جائز ہے، وہ غیبت نہیں ہے۔ القدح ليس بغیبۃ فی ستۃ، متظلم ومعرف ومحذر ومستفت ومجاهر فسق ومن طلب الإعانة في إزالة منكر، ان چھ جگہوں میں جائز ہے۔ کوئی مظلوم ہے، اپنی مظلومیت تو بتائے گا جو ظلم دور کر سکتا ہے، کسی نے فتویٰ لینا ہے تو مفتی کو اپنا قصہ پارینہ تو بتائے گا تاکہ فتویٰ صحیح مل سکے۔ ومعرف، کسی کو نقصان سے بچانا ہو تو مشورہ تو صحیح دے گا، بھائی یہ فراڈی آدمی ہے اس سے بچ جانا تاکہ وہ دھوکے میں نہ پڑ جائے۔ ومستفت ومعرف ومحذر، کسی کا تعارف کروانے کے لیے کہ فلاں شخص جس کے ماتھے پہ کوئی نشان ہے، ہوتی تو غیبت ہے لیکن نشانی بن جاتی ہے۔ ایک شخص کسی برائی کو دور کرنے کے لیے پولیس کو جب اطلاع دے گا تو یہ غیبت نہیں ہے، یہ برائی کو دور کرنے کے لیے معاملہ طلب کر رہا ہے۔ ومجاہر فسق، جب ایک ظاہر باہر برائی کر رہا ہے اس کا ہاتھ پکڑنے کے لیے، اگر اس کے اندر طاقت نہیں ہے تو کسی کو ساتھ ملاتا ہے، یہ غیبت نہیں ہے، کچھ بیان کر کے ہی ساتھ ملائے گا۔ لیکن ان چھ پہلوؤں کے علاوہ کوئی شخص غیبت کر رہا ہے اس کو کہہ دو بس بھائی، تم اس کی غیبت سننے سے انکار کر دو۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کان حقا علی اللہ ان یعتقہ من النار، اللہ نے حق رکھا ہے جس طرح تم نے غیبت سننے سے انکار کر دیا ہے، قیامت کے دن اللہ تمہیں جہنم سے آزاد کر دیں گے۔ تو یہاں بھی میں ایک لمحے کے لیے رکنا چاہوں گا، آپ اعلان جنگ کر سکتے ہیں کہ آج، اسے مجھے امید ہے کہ پہلے بھی آپ غیبت سے بچتے ہوں گے، کہ آج کے بعد نہ ہم غیبت کریں گے نہ سنیں گے۔ سب بھائی، آواز چند بھائیوں کی آتی ہے، پتہ نہیں اب تھک گئے، اللہ آپ کو ہمت و توفیق سے نوازے۔ چوتھا پہلو جس سے انسان جہنم سے آزاد ہو سکتا ہے، عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے مروی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، لیس احد من امتی یعول ثلاث بنات او ثلاث اخوات فیحسن الیہن الا کن له سترا من النار، جس شخص کی تین بیٹیاں ہوں، جس شخص کی تین بہنیں ہوں، باپ دنیا سے چلا گیا ہے، ان کی اچھی پرورش کرتا ہے، ان کے ساتھ احسان کرتا ہے۔ ایک وقت تو تھا جاہلیت کے اندر کہ جب بیٹی کا نام، بیٹی پیدا ہو جاتی تو چھپتا نظر آتا، قرآن مجید نے اس کی حقیقت کو کھولا ہے، وَإِذَا بُشِّرَ أَحَدُهُمْ بِالْأُنثَى ظَلَّ وَجْهُهُ مُسْوَدًّا ظل وجهه مسودا وهو كظيم، بیٹی کی خبر ملتی چہرہ سیاہ ہو جاتا اور چھپنے لگ جاتا۔ ارے مسکین، سوچ تو صحیح، تم اپنی بیٹی کی خبر سن کے چھپ رہے ہو، تم کس کے بیٹے ہو؟ تمہاری والدہ گرامی بھی تو آخر بیٹی ہی ہے نا کسی کی۔ لا تکرہ البنات فإنهن النساء الغاليات، بیٹیوں کو مکروہ نہ جانو، بیٹیاں بڑی مہنگی ہوتی ہیں، اور بڑھاپے میں کڑیل جوان جب بیٹا ہو جاتا ہے تو اس کا تو دماغ خراب ہو جاتا ہے، یہ کہتا ہے اپنے بچوں کو پالوں کہ بوڑھے باپ کو پالوں، اس وقت سنبھالا دیتی ہیں ماں باپ کو تو بیٹیاں ہی دیتی ہیں۔ فرمایا جو تین بیٹیوں کی پرورش کرتا ہے، تین بہنوں کے ساتھ احسان کرتا ہے، قیامت کا دن ہوگا یہ تین بیٹیاں اور تین بہنیں جہنم کے سامنے دیوار بن جائیں گی، جہنم میں تمہیں نہیں جانے دیں۔ آؤ مسلمانوں، امام احمد بن حنبل کی طرح اپنی بیٹیوں کی پرورش کرو، جس نے اپنی بیٹیوں کو حافظ قرآن بنایا،
جب ان کے استاد امام شافعی رحمت اللہ علی تشریف لائے بیٹیوں سے کہتے ہیں بیٹا میرا آج استاد آ رہا ہے ایسا استاد آ رہا ہے جو تہجد گزار ہے جو کھانا بہت تھوڑا کھاتے ہیں بیٹیوں کی عادت تھی کہ کھانا پکاتے وقت قرآن مجید کی تلاوت کرتی تھی تلاوت شروع کر دی کھانا پکانا ذوق سے شروع کر دیا کہ میرے باپ کے استاد آ رہے ہیں اب تو یہ پیر بھی ختم ہو گیا ہے کھانا پکا کے عربوں کی عادت تھی پیش کر دیا امام شافعی رحمت اللہ علی نے کھانا شروع کر دیا بہت سارا کھانا کھا گئے صبح ہوئی تو ابریق جس میں پانی رکھا تھا وضو کے لیے وہ بھی پانی اسی طرح استعمال ہی نہیں کیا گیا استاد محترم کے یہ پہلو دیکھے شاگرد تو پریشان ہونا ہی تھا لیکن سوال کرتے ہیں بیٹا بتاؤ یہ کھانا کس نے پکایا تھا کہا میری بیٹیوں نے پکایا تھا کہا وہ حافظ قرآن تو نہیں ہے کہا جی ہاں ان کی عادت یہ ہے کہ وہ قرآن کی تلاوت کرتے کرتے کھانا پکاتی ہیں کہا زندگی میں ایسا لذیذ کھانا نہیں کھایا ایک لقمہ لیتا تھا کہتا تھا بس کر دیتا ہوں لذت اتنی آتی چلو ایک اور لقمہ لے لوں اسی طرح کرتے کرتے بہت سارا کھانا کھا لیا اور اللہ نے پھر اس حلال اور پاک کھانے میں اتنی لذت ڈالی اتنی برکت ڈالی یا ابا عمیر ما فعل النغیر اس حدیث کو سامنے میں نے رکھا اور میں ساری رات سو نہیں سکا 150 مسئلہ اس حدیث سے اخذ کیا اور رات کے وضو سے تہجد پڑی ہے دوبارہ وضو کی ضرورت نہیں پڑی عادت بناؤ اپنی بیٹیوں کی ان کی نماز کی پابندی تربیت کرو سعید بن مسیب جیسی جب بیٹی کا نکاح کیا اس شخص کے ساتھ جو اپنا شاگرد تھا بادشاہ وقت نے پیغام بھیجا کہ اپنی بیٹی کا وزن کرو جتنا اس کا وزن ہوگا اتنے ہیرے جواہرات لے لینا کہا نہیں نکاح دوں گا شاگرد آیا پوچھا بیٹا کل کہاں تھے کہا استاد محترم ماں باپ تو پہلے دنیا سے جا چکے تھے بیوی تھی وہ بھی کل فوت ہوگی اس کے غم میں نہیں آ سکا کہا پڑھائی کے بعد میری بات سننا فارغ ہوئے ساتھیوں کو بلایا اپنی بیٹی کا نکاح کر کے اس کے گھر چھوڑا ہے کھانے کو کچھ نہیں تھا ایک وقت آیا مدینے کے گورنر بھی اس کے دسترخوان پہ بیٹھے نظر آئے اور جب کچھ دن گزرنے کے بعد خامد اٹھا کہا کہاں جا رہے ہو کہا تیرے باپ کے پاس پڑھنے جا رہا ہوں کہا باپ سے پڑھنے کی ضرورت نہیں جتنا باپ کا علم ہے وہ باپ نے مجھے پڑھا کے ہی بھیجا ہے اب بیٹھو میں آپ کو پڑھاؤں گی اس انداز سے تربیت جب ہوگی تو پھر میرے بھائی تم امید کر سکتے ہو کہ امت کی حالت بدلے گی جس عورت نے وقت پہ نماز نہیں پڑھنی انہیں ایک اولاد کیسے جنے گی جس عورت کو اس بات کا احساس نہیں ہے کہ میں نے قرآن مجید کی تلاوت کرنی ہے وہ قرآن مجید کی بجائے ڈائجسٹ اور اخبار جہاں وقت ضیاع پڑے گی اس کے لیے روحانیت کیسے آئے گی دنیا جہان کے عشقیہ ناول پڑھنے والی عورت کے بدن سے کیسے جو ہے وہ اللہ کے ولی پیدا ہوں گے کیسے صلحا پیدا ہوں گے کیسے ٹیپو سلطان جیسے اور فلاں فلاں جیسے کیسے پیدا ہوں گے جن کی یاد کر کر کے آج مسلمان تڑپتا ہے اس وقت پیدا ہوں گے سب سے پہلا مدرسہ ماں ہے اگر اس کی تربیت نہیں تو اولاد کی تربیت نہیں ہو سکتی اذا كان رب البيت بالدف ضاربا فشيمة اهل البيت كلهم الرقص جب باپ بیٹا جو ہے وہ دف بجانے والے ہوں بیٹے اور بیٹیاں رقص کرتی ہی نظر آتی باپ اور ماں نماز نہ پڑھتی ہو تو بیٹے بیٹیاں کیسے پڑھیں گے ان کے اندر تربیت کیسے آئے گی لیکن یاد رکھنا یہ پہلو کوئی چھوٹا نہیں ہے مجھے امام احمد بن حنبل کا دوسرا قصہ یاد آ گیا جو میرے اور آپ کے لیے بہت بڑا نمونہ ہے گھر سے نکلے کچھ لوگ کہتے ہیں نماز سے اور روزے سے قرآن سے ذکر سے کیا فائدہ ملتا ہے صرف اس قصے کو سمجھو گھر سے نکلے مسجد میں آئے کہا بھائی میں مسجد میں آرام کرنا چاہتا ہوں مجھے اجازت دے دو حارث نے کہا نہیں نہیں ہمارا نظام نہیں ہے آپ مسجد میں آرام نہیں کر سکتے کہا چلو یہاں اپنے پاؤں میں جگہ دے دو میں آرام کر لوں 2-4 گھنٹے ایسے اٹھ کے گھر چلا جاؤں گا ابھی یہ بات ہو رہی تو ایک ہوٹل والا آیا خباز ڈوریاں بنانے والا کہتے بھی آپ اس کو کیوں کہہ رہے ہو اس کو بھیجو میں اپنے گھر میں لے جو مہمان بنا لوں امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ کو اپنے گھر لے گئے کون ہوٹل والا روٹیاں پکانے والا آٹا لے کے آٹا گوندھ رہا اور ساتھ کیا کہہ رہا ہے استغفر اللہ استغفر اللہ
استغفر اللہ. آٹا گوننا اور استغفار. کہا بھائی آپ یہ استغفار کر رہے ہیں، آپ کو استغفار نے کچھ فائدہ بھی دیا؟ کہا مہمان گرامی میں کیا بتاؤں، جب سے استغفار شروع کیا ہے فقیر تھا اس وقت سے وارے نیارے ہو گئے، اور آپ کو کیا بتاؤں جب سے استغفار کو لازم پکڑا ہے جو منہ سے دعا کی ہے، زبان سے جو کلمات نکالے ہیں اللہ نے ساری کی ساری پوری کر دی، لیکن ایک دعا ابھی چند دنوں سے کر رہا ہوں پوری نہیں ہوئی. کہا وہ کون سی دعا ہے جو ابھی تک پوری نہیں ہوئی؟ کہا ہر دعا اللہ نے سن لی ہے، ابھی چند ایام سے تڑپ پیدا ہوئی ہے الہی، ساری دعائیں انہوں نے سن لی ہیں. میری ایک خواہش ہے میری امام احمد بن حنبل سے ملاقات ہی کروا دے. کہا وہ تو میں ہی ہوں. وَقَدْ جُرِرْتُ إِلَيْكَ جَرًّا، اور میں گھر سے ایسے آج نکلا ہوں جیسے مجھے کوئی تیرے لیے کھینچ کے لا رہا ہے. مسلمانوں یقین کر لو، جو راحت دین میں ہے کسی اور کام میں نہیں ہے. اللہ ہمیں اس بات کی توفیق عطا فرمائے. پانچواں اور آخری طریقہ جس سے انسان جہنم سے بچ سکتا ہے، عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، من خالط قلب امرئ مسلم رهج في سبيل الله الا حرمه الله على النار. ہر شخص گھر سے نکلتا ہے کوئی پڑھنے کے لیے، کوئی پڑھانے کے لیے، کوئی تجارت کے لیے، کوئی دکان کے لیے. حلال کمائی کرنا یہ اللہ کے رسول کی سنت ہے، تجارت کرنا یہ نبوت کا 46واں حصہ ہے. لیکن یہ الگ بات ہے کہ آج کل ہمارا بات کا اور ہمارے کام کا اور عمل کا سنیریو بدل چکا ہے. پڑھا لکھا شخص بھی یہ کہتا نظر آتا ہے بس جی جہاں دال اور دانا لکھا ہے وہیں رہنا ہے. بھائی آج کل کہاں رہ رہے ہیں؟ بس جی جہاں دال دانا لکھا ہے. یہ وہ لوگ بات کرتے ہیں جن کی زندگی کا محور و مرکز دال دانا ہوتا ہے. کیوں نہیں ایک مسلمان یہ کہتا الحمدللہ تجارت کی سنت کو زندہ کرنے کا موقع اللہ نے اب مجھے ریاض میں دیا ہے، پچھلے سال میں مکہ میں تھا. جب وہ سنت کا لفظ بولے گا تو سنت کے اصول بھی جانے گا، پھر تجارت کو ان سنت کے اصولوں کے مطابق چلانے کی کوشش کرے گا. جب دال دانے کی بات کرے گا تو پھر اس کو یہ امتیاز نہیں رہے گا کہ یہ دانا آتا کیسے ہے، حلال سے آتا ہے کہ حرام سے آتا ہے. فرمایا جو گھر سے نکلتا ہے، ویسے میں آپ سے پوچھتا ہوں جب ہم گھر سے نکلتے ہیں صبح صبح تو ٹیک ٹاپ کر کے کیوں نکلتے ہیں، تیار ہو کے کیوں نکلتے ہیں؟ اگر چہرہ نہ دھویا جائے اور کپڑے اچھے نہ پہنے جائے تو کیا ہوگا، کون بتائے گا؟ دیکھتے ہیں آپ کو بات سمجھ نہیں آ رہی. یہ تو بات حقیقت ہے کہ خطابت کی رعنائی تو جیسے میرے بھائی سید توصیف رحمان صاحب کی، وہ تو میں پیش نہیں کر سکتا آپ کے سامنے، لیکن کچھ گزارشات پیش کر رہا ہوں. صبح تیار ہو کے آپ کیوں نکلتے ہیں؟ کبھی تیار ہو کے نہیں نکلے آپ، تو پھر کیوں نکلتے ہیں؟ اچھا کوئی رسپانس نہیں دیتا، یعنی لوگوں کی آنکھوں کی قدر کرتے ہوئے کہ کسی کی آنکھ میں ہمارا کوئی عیب نظر نہ آئے، یہی بات ہے نا. لیکن اللہ کے بندو یہ تو سوچو، میں اپنے آپ کو بھی کہہ رہا ہوں آپ کو بھی، ان اللہ لا ينظر الى صوركم، اللہ تمہاری شکل و صورت کو دیکھتے نہیں. تم لوشن استعمال کرتے ہو اور پتہ نہیں کیا کچھ استعمال کرتے ہو. ولا الى اموالكم، نہ تمہاری جیب پہ اللہ کی نظر ہوتی ہے. ولكن ينظر الى قلوبكم واعمالكم، اللہ تو دیکھتے ہیں تو تمہارے دلوں کو دیکھتے ہیں، تمہارے اعمال کو دیکھتے ہیں. تم لوگوں کی آنکھوں کی اتنی قدر کرتے ہو کہ ان کی آنکھ میں ہمارا کوئی عیب نظر نہ آئے. لیکن میں آپ سے پوچھتا ہوں، کیوں جی کسی عقل مند مسلمان کا ذوق آپ نے سنا یا دیکھا ہے کہ وہ نالی کو یا گرد کو دیکھنا پسند کرے؟ وہ پسند کر سکتا ہے؟ بتائیے پھر خالق و مالک کی مبارک نظریں دل پہ پڑیں اور دل میں کفر، نفاق، تعصب، عناد، اس طرح کی نالیاں اور غلاظتیں ہوں، بتاؤ خالق و مالک کی مبارک نظروں کی توہین ہے کہ نہیں؟ اس لیے سب سے پہلے اس پہ ضرب لگاؤ، اس کو صاف کرو، رنگ چڑھاؤ اس پہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا، اور اعمال پھر اس کے تابع ہو جائیں گے. فرمایا جو گھر سے نکلتا ہے، کلو تاجر من ورائی تجارتی،
ہر تاجر اپنی تجارت کے پیچھے نکلتا ہے. کل الناس یغدو فبائع نفسہ فمعتقها او موبقها, ہر شخص صبح کرتا ہے کوئی اپنے آپ کو جنت کے بدلے بیچ دیتا ہے, کوئی جہنم میں اپنے آپ کو ڈال دیتا ہے. جو اللہ کا ذکر کرتا ہے, نماز پڑھتا ہے اور قرآن و سنت کے مطابق اپنی زندگی کے رویوں کو زاویوں کو درست کر لیتا ہے, اس نے اپنے آپ کو جنت کے بدلے بیچ دیا ہے. فرمایا گھر سے نکلتا ہے کپڑوں پہ گرد, جسم پہ گرد, اور اللہ کی راہ میں نکلا ہے جس جسم پہ اللہ کی راہ میں دین کی بات کرنے کے لیے گرد پڑتی ہے, اس جسم پہ قیامت جہنم آرام کر دی جاتی ہے. ذوق بنائیے, ضرورت ہے ملت کو تمہاری, شوق کیجئے, تڑپ رکھیے. اگر اس تڑپ اور ذوق اور شوق سے محروم ہو تو سمجھ لو دنیا جہان سے محروم ہو. کون سی تڑپ؟ پھوٹے ہوئے کو جنت کرا دکھانا ہے. میں آپ سے پوچھتا ہوں, جب آپ سفر کر رہے ہوتے ہیں, اگر روڈ کے اوپر بلی کا بچہ آ جائے تو کار کو روکتے ہو کہ نہیں؟ بولے. اور بس اوقات ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے کہ نہیں؟ اگر موٹر سائیکل پہ ہو, انسان سائیکل پہ ہو تو چوٹیں لگتی ہیں کہ نہیں؟ اور بعض دفعہ اتنا سخت یہ انسیڈنٹ سامنے آتا ہے کہ اس کے نتیجے میں ڈیتھ بھی ہو جاتی, ہوتی ہے کہ نہیں؟ بلی پہ آپ اور کتے کے بچے کو سامنے دیکھتے ہوئے بریک لگائیں, بچانے کی کوشش کریں, کیا ہے؟ گزار دو اوپر سے, کتے کا بچہ ہی ہے. لیکن انسانیت کی سنس یہ کہتی ہے جان تو ہے, اس کو بھی ضائع نہیں کرنا. بتاؤ آپ کا بیٹا, آپ کی بیٹی, آپ کی بہن, آپ کا رشتہ دار, آپ کا دوست, آپ کا تعلق والا, آپ کا رومیٹ, آپ کا کلیگ, اس کی قیمت بلی کے بچے اور کتے کے بچے جتنی بھی نہیں ہے. تو بے نماز ہے, شرابی ہے, برا ہے کہ اس کو آپ سامنے آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں اور جنت میں لے جانے کے لیے, جہنم سے بچانے کے لیے تم نے کبھی اس کو دعوت ہی نہیں دی اور آنکھوں کے سامنے جلتا دیکھ رہے ہیں. اتنی بھی تڑپ نہیں ہے کہ اس کو جہنم سے بچا لیا جائے. میری اور آپ کی ذمہ داری ہے, سب سے بڑی خیر خواہی, سب سے بڑی ہمدردی یہ ہے مسلمانوں کے ساتھ کہ کسی کو جہنم سے بچا کے جنت کی طرف لے جایا جائے. اس لیے اللہ سبحانہ وتعالی نے ایک راز قرآن مجید میں بیان کیا ہے. کون سا راز؟ وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِّمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ. بھلا اس سے بڑھ کے خوبصورت بات کس کی ہو سکتی ہے جو لوگوں کو اللہ کی طرف بلاتا ہے. میں مثال سے سمجھانے کی کوشش کروں گا. کیوں جی, کسی والدہ کا بیٹا روم ہو جائے, ماں کی شفقت اور محبت کا آپ کو اندازہ تو ہے. دنیا جہان کے اسکالر اور فلاسفر آ جائیں تسلی دینے کے لیے کہ آپ کا بیٹا مل جائے گا, تسلی آئے گی اس کو؟ بولیں, اس کے مقابلے میں دنیا جہان کے ڈاکٹر نہیں بلکہ کملا سا آدمی آ کے کہہ دے خالہ جان آپ کا بیٹا میں نے فلان جگہ دیکھا ہے, اس کی آنسو تھمیں گے کہ نہیں تھمیں گے؟ وہ کیا کہیں کہ بیٹا کہاں دیکھا ہے؟ اس کے سامنے اس کملے کی عزت ہوگی کہ ڈاکٹر کی؟ جس طرح اس کملے کو انعام دے گی کیونکہ اس نے بیٹے کے ساتھ وصال کی بات کی ہے, اس طرح اللہ کے سامنے بھی سب سے زیادہ خوبصورت اس کی بات ہے جو مخلوق کو خالق سے ملانے کی بات کرتا ہے. اللہ مجھے اور آپ کو اس بات کی توفیق عطا فرمائے. اللہ کی قسم, اس حدیث کے پلے کی روایت پوری دنیا کی کتابیں چھان لو تمہیں نہیں ملے گی جو میں حدیث بیان کرنے لگا ہوں. اور کن لوگوں کے لیے؟ جن کے اندر یہ تڑپ ہے. ان اللہ وملائکته واہل السماوات والارضین حتی النملۃ فی جحرها وحتی نینان البحر لیصلون علی معلم الناس الخیر. ساتوں آسمانوں میں بسنے والی مخلوق اور ساتوں زمینوں میں بسنے والی مخلوق, 14 کے 14 طبق, اور خالق و مالک اور فرشتے اور چڑیاں اپنی بلوں میں اور مچھلیاں سمندروں اور دریاؤں میں
اگر کسی کی بخشش کی دعا کرتی ہیں تو اس شخصیت کے لیے جو لوگوں کو خیر اور بھلائی کی بات بتاتا ہے. اللہ مجھے اور آپ کو ان لوگوں کی صف میں شامل فرمائے. تو یہ تھی پانچ باتیں جس سے انسان جہنم سے بچ سکتا ہے، وہ باتیں جن سے انسان جنت میں جا سکتا ہے. پہلی بات، ابو امامہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، من قرأ آية الكرسی دبر كل صلاة لم يمنعه من دخول الجنة إلا أن يموت. فرض نماز پڑھی ہے، اس کے بعد آیت الکرسی پڑھ لی ہے، آیت الکرسی پڑھنے والا اس کے اور جنت کے درمیان ایک ہی پردہ حائل ہے، وہ موت کا پردہ ہے. جس دن فوت ہوگا جنت میں چلا جائے. لیکن آپ اس بات پہ اگر تعجب کریں تو کر لیں، مسلمانوں کی حالت اتنی پتلی ہو چکی ہے کہ آج نماز پڑھنے کے بعد سلام پھیرو پتہ چلے گا دو صفحے توٹ کے جا رہی ہیں. کیا کرنے جا رہی ہیں؟ پتہ لگے گا چند لوگ تو فوراً کھڑے ہو کے سنتیں پڑھ رہے ہیں، ذکر کس نے کرنا ہے؟ روحانی طاقت اور پاور کہاں سے آئے گی جب تم ذکر کے چور بنو گے؟ کیسے تمہارے اندر دنیا کے تمام کے تمام چیلنج کا مقابلہ کرنے کے لیے قوت، تم چور بنو گے ذکر کا. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنی پیاری بات کہی، والملائکۃ یصلون علی احدکم ما دام فی مجلسہ الذی صلی فیہ، تقول الملائکۃ اللهم اغفر له، اللهم ارحمه، اللهم تب علیہ. جو شخص نماز پڑھنے کے بعد اپنے مصلی میں بیٹھتا ہے، جہاں آپ کے قدم ہیں، جہاں آپ سجدہ دے رہے ہیں، جہاں آپ کا مصلی ہے، اس جگہ پہ بیٹھ کے جب تک انسان ذکر کرتا رہتا ہے، آسمان سے فرشتے نازل ہوتے ہیں. پتہ کتنے؟ صحیح بخاری کی روایت کو ساتھ ملایا جائے، حتی یملأ ما بین السماء والارض، زمین و آسمان کا خلا فرشتوں سے بھر جاتا ہے. جو فرشتے تین دعائیں کرنے لگ جاتے ہیں اور یہ بندہ ذکر کر رہا ہے، اللہم اغفر لہ، اللہم ارحمہ، اللہم تب علیہ، اے اللہ اس کو بخش دے، اس کے رحمت کی برکہ برسا دے، اس کی توبہ کو قبول فرما لیجئے. میں آپ سے پوچھتا، جو ایک نماز پڑھنے آئے اس کی زندگی کے گناہوں کو معاف کر دیا جائے، اس کی توبہ کو قبول کر لیا جائے، اللہ کی رحمت اس کو ڈھانپ لے، بتاؤ اس سے کامیاب اور سعادت مند شخصیت کو دنیا میں ہے؟ تو پھر یہاں میں رکنا چاہوں گا، آپ بھی ذکر کیا کریں گے. میں پوچھ سکتا ہوں کہ آج عشاء کی نماز کے بعد پورا ذکر کس نے کیا ہے؟ لیکن میں ہاتھ نہیں کھڑا کرواؤں گا، کیونکہ آپ کی عزت میری عزت ہے. لیکن عہد ضرور لینا چاہوں گا کہ آئندہ سے کیا کریں گے. کون کون ساتھی؟ انشاءاللہ وعدہ کرتے ہیں کہ جب تک ذکر نہیں کریں گے کوئی اور بات نہیں کریں گے. اللہ آپ کو برکتوں سے نوازے. دوسرا طریقہ جس سے انسان جنت میں جا سکتا ہے، انس رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، ان سورة من القرآن ما هي الا 30 آية شفعت لصاحبها وفي رواية اخرى خاصمت عن صاحبها حتى ادخلته الجنہ. قرآن مجید کی ایک سورت ہے جس کی 30 آیات ہیں، جس کو سورۃ الملک کہا جاتا ہے. جو شخص اس کی تلاوت کر کے سو جاتا ہے، قیامت کے دن یہ سورت سفارش کرے گی، بلکہ جھگڑا کرے گی، اس وقت تک سفارش کرتے رہے گی جب تک پڑھنے والے کو جنت میں داخل نہیں کروا دے. پڑھا کریں گے، بلکہ امید ہے پڑھتے ہی ہوں گے. آپ توحید کے ملک میں بیٹھے ہیں، پڑھتے ہی ہوں گے انشاءاللہ، اور مجھے امید ہے اپنے گھر میں جا کے بھی پڑھتے ہوں گے. لیکن کاش اگر آپ وضو کر کے سو جائیں تو پھر تو اللہ کی اور رحمت آپ کے حصے میں آ جائے گی. ویسے تو آج کل وضو میں انسان کو جسمانی راحت ہی ملتی ہے، روحانی تو ملتی ہی ملتی ہے، لیکن سردیوں میں بھی کوئی مشکل نہیں ہے وضو کر کے سونا. اب تو اللہ نے اتنی نعمتیں دے رکھی ہیں، کمرے میں داخل ہو ہاٹ اینڈ کولڈ دو سسٹم لگائے ہوئے ہیں. ایسا ہے نا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ما من عبد يبيت على ذكر طاهرا الا بات معه في شعاره ملك
بندہ آج دس دس ہزار دے کے گن مین رکھتا ہے، بھائی میں سعودیہ میں رہتا ہوں، میرے گھر کی رکھوالی کے لیے کوئی گن مین ہونا چاہیے، جو مال بھیجتا ہوں وہ تھوڑا سا سیور ہو جائے، ایسے ہی ہوتا ہے نا. لیکن بسا اوقات کوئی آئے نہ آئے گن مین ہی صفائی کر کے لے جاتا ہے، کوئی آئے نہ آئے گن مین بھی چلا جاتا ہے، حفاظت نہیں کر سکتا. لیکن جتنا بھی اچھا گن مین ہو، کبھی آپ بیڈ روم میں اس کو جگہ دیتے ہیں؟ نہیں دیتے. لیکن اللہ کے رسول فرماتے ہیں جو ذکر کر کے سوئے اور باوضو ہو کے سوئے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کے لیے آسمان سے نگران بھجواتے. کیسا نگران؟ جو اس کے بستر میں رات گزارتا ہے کیا کرتا ہے؟ میں آپ کو بتاؤں کیا کرتا ہے. امام زہبی لکھتے ہیں، عبود ایک مشہور چور تھا، اس نے اپنے ساتھیوں کو لیا ایک گھر میں چوری کرنی تھی، سات دن چھت پہ بیٹھا رہا، سات راتیں کہ اس گھر میں چوری کرنی ہے. کیا دیکھتا؟ گھر میں لوگوں نے قرآن مجید پکڑے ہوئے پڑھ رہے ہیں. آٹھویں دن اس کو کہتا ہے گھر والے کو، اتقیم حلقۃ القرآن فی کل لیلہ، کیونکہ ہر رات ہی اپنے گھر میں درس قرآن کرواتے ہو. کہتا اللہ نہیں، میں تو ایسا نہیں کرواتا. کہتے اچھا، یہ درس قرآن نہیں، یہ اللہ کے حافظ آئے ہوئے تھے، توبہ کر لی پوری زندگی کے لیے. میرے بھائی، جو وضو کر کے سوتا ہے، ذکر کر کے سوتا ہے، اللہ کی طرف سے نگران آتا ہے، حفاظت بھی ہو جاتی ہے. لا ينقلب ساعة من الليل الا قال اللهم اغفر لعبدك فانه بات طائرا. بندہ تو سویا ہوا ہے، دائیں کروٹ بدلتا ہے، بائیں کروٹ بدلتا ہے، اور فرشتے نے ہاتھ اٹھائے ہوتے ہیں، خالق و مالک، نگرانی تو اس کی ہوگی ہے. یہ وضو کر کے سویا ہے، اس کے گناہوں کو بھی معاف کر دیجیے. جی باوضو کے سویا کریں گے، آپ تھک تو نہیں گئے میری اس باتوں پہ کہ آپ وعدہ کرنا پڑتا ہے، اور اس بات کو آگے بھی پہنچائیں گے انشاءاللہ. اللہ آپ کو برکتوں سے. تیسرا پہلو جس سے انسان جنت میں جا سکتا ہے، سہل بن سعد رضی اللہ تعالی عنہ سے روی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، من يضمن لي ما بين لحييه وما بين رجليه أضمن له الجنة. کون ہے جو اپنی زبان اور شرمگاہ کی حفاظت کی ضمانت دیتا ہے، میں اس کو جنت کی ضمانت دیتا ہوں. بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے زبان کو ایک معیار قرار دیا ہے. کسی مسلمان کا ایمان چیک کرنا ہو تو کیا ہے، من حسن اسلام المرء ترکه ما لا يعنی، جو لغویات سے پرہیز کرتا ہے گواہی دے دو اس کا اسلام بڑا ہی اچھا ہے. لا يستقيم ایمان عبد حتى يستقيم قلبه ولا يستقيم قلبه حتى يستقيم لسانه. کسی مسلمان کا ایمان درست نہیں ہو سکتا جب تک اس کا دل نہ درست ہو جائے، اور کسی کا دل درست نہیں ہو سکتا جب تک اس کی زبان نہ درست ہو جائے. چوتھی بات جس سے انسان جنت میں جا سکتا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، لقد رأيت رجلا يتقلب في الجنة في شجرة قطعها عن ظهر الطريق كانت تؤذي الناس. میں نے دیکھا جنت میں ایک شخص ہے اور وہ چھلانگے لگا رہا ہے. میں نے کہا جنت اور اتنی خوشی، یہ جنت میں کیسے چلا گیا؟ جواب ملا، درخت تھا ایک راستے میں جو مسلمانوں کے لیے تنگی کا باعث تھا، اس نے خیر خواہی اور ہمدردی کی بنیاد پہ درخت کو کاٹ کے سائڈ پہ کر دیا، اللہ نے جنت میں داخلہ دے دیا. میں سمجھتا ہوں کہ آپ سب بھائی تو کلہاڑا لے کے درخت نہیں کاٹ سکتے، ڈر بھی آتا ہے کہ کسی کا درخت نہ ہو، یا کلہاڑا چلانا بھی نہیں آتا ہوگا میرے جیسے کمزور لوگوں کو. اس سے بھی ادنا پہلو جو ہے جنت میں جانے کا باعث بن سکتا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بينما رجل يمشي بطريق إذ وجد غصن شوك فأخره فشكر الله له فغفر له فأدخل الجنة. ایک آدمی جا رہا تھا، اس کو کانٹے نظر آئے، اس نے مسلمانوں کی خیر خواہی کو سامنے رکھا، کانٹے پکڑ کے سائڈ پہ کر دیے. اللہ کو یہ عمل اتنا پسند آیا، پوری زندگی کے گناہوں کو معاف کر کے جنت میں داخل کر دیا. مسلمانوں کی خیر خواہی، ہمدردی، اتنا بڑا پہلو ہے اللہ کی قسم، دلائل کی روشنی میں اگر آپ دیکھنا چاہیں تو اس سے بڑا کوئی پہلو نہیں.
اور یہ میں آج سے پوچھ لیتا ہوں جی, آپ نے کوئی ایسا بگ پروجیکٹ دیکھا ہے جس میں روزانہ 1.5 ارب روپے یا 1.5 ارب ریال جو ہے روزانہ کا پروفٹ اس کو حاصل ہو؟ کوئی ایسا پروجیکٹ سنا ہے؟ اٹ پاسبل, ممکن ہے, لیکن مسلمان کو یہ اللہ تعالیٰ نے امتیاز دیا ہے, اتنا پروفٹ 6 سیکنڈ میں لے سکتا ہے. کیسے؟ من استغفر للمؤمنین والمؤمنات. عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, حدیث کا ترجمہ کرنے سے پہلے میں آپ سے پوچھتا ہوں, بتاؤ مسلمانوں کی تعداد دنیا میں کتنی ہے؟ بولے, کبھی اخبار نہیں پڑھی؟ وہ 1.5 ارب کے قریب تو ہے نا. فرمایا جو مسلمانوں کے لیے بخشش کی دعا کر دے, یہ کہہ دے اللہم اغفر للمؤمنین والمؤمنات, کتنے سیکنڈ لگے؟ 5 یا 6. كان له بكل مؤمن ومؤمنة حسنة. کائنات کے اندر جتنے مرد مسلمان ہیں, جتنی عورتیں مسلمان ہیں, اتنی تعداد میں اس کے نام اعمال میں نیکیاں ڈپازٹ کر دی جاتی ہیں. 1.5 ارب 6 سیکنڈ میں. کیسے؟ جب ہمدردی آ جائے, خیر خواہی آ جائے. اللہ میرے اور آپ کے نصیبے میں فرمائے. آخری بات اور پانچویں بات جس سے انسان جنت میں جا سکتا ہے, آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, من شہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ وان محمدا عبدہ ورسولہ وان عیسی عبد اللہ ورسولہ وکلمتہ القاها الى مریم وروح من والجنة حق والنار حق ادخله اللہ من ای ابواب الجنة الثمانية شاء. جو بندہ 5 گواہیاں دے دے, سب سے پہلی گواہی عبادت کے لائق کون ہے, دوسری گواہی سرتاج رسل کون ہے, محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ اللہ کے بندے ہیں کہ نہیں, بشر ہیں کہ نہیں, تیسری گواہی عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام بھی اللہ کے پیغمبر ہیں, بیٹے نہیں, اللہ کے بندے ہیں, کلمہ تھے جن کا القاء کیا گیا اور پیدا ہو گئے. جنت بھی حق ہے, جہنم بھی حق ہے. 5 گواہیاں زبان سے اور دل سے تم دے دو, قیامت کے دن جنت کے 8 دروازے کھل جائیں گے, حکم ہوگا جس دروازے سے چاہتے ہو جنت میں چلے جاؤ. لیکن یہ گواہیاں میں چیک کرنا چاہوں گا, کیوں جی اللہ کے رسول بشر ہیں, دیکھ لینا وہ نور نہیں ہے, نہیں نور ہے وہ. چلو میں وہ قرآن مجید, کوئی حافظ قرآن بیٹھا ہوا ہے آپ میں؟ وہ کہتے ہیں سبحان الذی اسرا, آیت ہے قرآن مجید میں, اللہ فرماتے ہیں سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. پاک ہے وہ ذات جس نے اپنے بعبده, کس کو سیر کروائی؟ عبد کا مطلب ہی تو نور ہی ہو سکتا ہے نا, کیا مطلب ہے عبد کا, دیکھ لینا. کہہ رہے ہیں صحیح بخاری میں روایت ہے کہ جبریل آئے, تشریف لائے اور ساتھ ایک براق لے کے آئے, وہ تو فضاؤں میں تیرتے آئے اور ساتھ ایک براق لائے جب معراج کروانی تھی. براق کس کے لیے تھی؟ کیوں وہ نوری نہیں ہے, وہ نہیں فضا میں اڑ سکتے تھے. قرآن مجید نے یہ راز بیان کیا ہے اور یہ مسئلہ سمجھنے والا ہے. اصل بات یہ ہے جو پھول کے لوگ کہہ دیتے ہیں کہ وہ نور ہیں, بات یہ نہیں. اسلام کی 4 دیواریں ہیں جن کو گرایا جا رہا ہے, مسلمانوں 4 دیواریں. سب سے پہلی دیوار اس وقت گرائی جاتی ہے جب یہ کہا جاتا ہے کہ اللہ کے رسول عالم الغیب ہے. کیسے گرتی ہے دیوار؟ قرآن کیا کہتا ہے, قُلْ لَا يَعْلَمُ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ الْغَيْبَ إِلَّا اللَّهِ. پیارے پیغمبر اپنی زبان مقدس سے آپ خود بیان کیجئے
کہ زمین و آسمان کا غیب جاننے والا کون ہے؟ اللہ. اصل میں عالم الغیب کہنے کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ وہ عالم الغیب ہے. پتہ کیا مطلب ہوتا ہے؟ کیوں جی، جو عالم الغیب ہے اس کو وحی کی ضرورت ہے؟ وہ تو سب کچھ خود جانتا ہے. اصل مقصود یہ ہے عالم الغیب کہنے کا مطلب کہ وحی ختم. لیکن میں آپ سے پوچھتا ہوں، وحی کے بغیر اسلام ہے؟ قرآن ہے؟ حدیث ہے؟ وحی کا انکار کرتے ہیں یہ. اللہ ہم سب کو صراط مستقیم نصیب فرمائے. دوسری دیوار اس وقت گرتی ہے جب وہ کہتے ہیں کہنے والے کہ جی وحی کس پہ نازل ہوئی؟ آپ نہیں بتا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. تو کہہ دیتے ہیں کہ اللہ کے رسول نور ہیں. کیوں جی، اللہ تعالیٰ نے جب خاکیوں اور نوریوں کا مقابلہ کروایا تو کون جیتا؟ تو جیتنے والا افضل ہوتا ہے کہ ہارنے والا؟ خاکیوں نوریوں میں حکم ہوا کہ سجدہ کرو، سجدہ خاکیوں نے کیا کہ نوریوں نے؟ آواز نہیں آ رہی. تو سجدہ جس کو کیا جائے وہ افضل ہوتا ہے کہ سجدہ کرنے والا؟ بولے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم آدم کی اولاد ہیں کہ جبریل کی؟ بولے، آدم کی اولاد. بلکہ قرآن نے راز بیان کیا ہے، وَلَوْ جَعَلْنَاهُ مَلَكًا لَجَعَلْنَاهُ رَجُلًا وَلَلَبَسْنَا عَلَيْهِمْ مَا يَلْبِسُونَ. اگر ہم نے پیغمبر کسی فرشتے کو بھیجنا ہوتا، اس کو بھی انسانی شکل میں بھیجتے تاکہ کسی کے ساتھ وہ تفاہم کر سکے. وہ فرشتہ اپنی شکل میں نہ آتا. بتائیے پھر جبریل کے کتنے بیٹے ہیں؟ کیوں، 600 پر اور بیٹا کوئی بھی نہیں؟ اسرافیل کے کتنے بیٹے ہیں؟ میکائیل کے؟ یا کسی کو بھی نہیں پتا، کیونکہ نورانی مخلوق کی اولاد جو کہتے ہیں اللہ کے رسول نور ہیں، وہ کہتے ہیں خاندان نبوت ختم. فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ نہ کس کی بیٹی ہے؟ بولو، کس کی بیٹی ہے؟ یہ جنت کی شہزادی کس کی بیٹی ہے؟ نوریوں کی اولاد نہیں ہوتی، خاکیوں کی اولاد ہوتی ہے. اور جہاں اسی لیے قرآن نے امتیاز بیان کیا نا قرآن کا، وہاں کیا لفظ ہے؟ تبارک الذی نزل الفرقان علی عبده لیکون للعالمین نذیرا. پاک ہے وہ ذات جس نے قرآن کو نازل کیا، علی نوری ہی ہے کہ عبدی ہی، اپنے بندے پہ نازل کیا جو پورے جہان کے لیے حق و باطل میں تمیز کرنے والا ہے. جو قرآن نہیں پڑھتا، جو قرآن کے مفاہیم کو نہیں سمجھتا، جو حدیث نہیں پڑھتا، وہ حق و باطل میں تمیز نہیں کر سکتا. حق و باطل میں تمیز کرنے کی ایک ہی کسوٹی ہے، قرآن کو پڑھو، اس کے ترجمے کو سمجھو، حدیث کو پڑھو، اس کے ترجمے کو سمجھو. اللہ کی قسم، حق و باطل ایک منٹ میں سمجھ آ جائے گا. اس لیے اللہ تعالیٰ نے جب چیلنج کیا تو وہاں بھی لفظ یہی استعمال کیے، وَإِن كُنتُم فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِ. اگر تمہیں شک ہے جو ہم نے اپنے بندے پہ نازل کیا کہ نور پہ، میں قرآن کی زبان بول رہا ہوں، شک ہے تو ایسی صورت لے آؤ. کھلا سکا؟ تو خلاصہ کلام یہ نکلا میرے بھائیو، اللہ کے رسول کون ہیں؟ ہاں کچھ لوگ یہ بھی کہہ دیتے ہیں، ہاں ویسے بشر تو ہیں لیکن ہمارے جیسے بشر نہیں. اللہ سبحانہ وتعالی تو علام الغیوب، کو پتہ تھا ایسی نسل کل کو پیدا ہونے کے بعد دین سے دور ہوگی تو کہے گی بشر ویسے نہیں ہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مقدس زبان سے کہلوا دیا، قل قل انما انا بشر مثلكم يوحى الي انما الهكم اله واحد.
پیارے پیغمبر اپنی زبان سے کہہ دیجئے میں بشر ہوں مثلکم تمہارے جیسا لیکن فرق یہ ہے تم عام انسان ہو میں سرتاج رسل ہوں میری طرف وحی آتی ہے پوری کائنات ایک طرف اور محمد مصطفیٰ ایک طرف تیسری دیوار اس وقت گرتی ہے جب ایک مسلمان اسلام کے بعد کہہ دیتا ہے آپ تو حاضر ناظر ہیں کیوں جی جو مکے میں بھی ہو اور مدینے میں بھی ہو اس کو ہجرت کی ضرورت ہے بولے کہتے ہیں کو غار ثور ہے مکہ میں جہاں جا کے چھپے تھے ہے کو غار ثور جی کس کس نے دیکھی ہوئی آپ نے تو وہاں کیوں چھپے تھے ہجرت کرنے کے لیے چھپے تھے نا حاضر ناظر کہنے والا یہ شخص یہ نہیں کہتا کہ وہ حاضر ناظر ہیں وہ مکہ میں بھی ہیں مدینہ میں وہ کہتا ہے دین کے لیے ہجرت اور تڑپ رکھنا کوشش کرنا ختم انکار کرتا ہے کس کا اسلامی نظام کا سب سے پہلے اسلامی حکومت کہاں بنی مدینہ میں کب جب ہجرت کر کے وہاں پہنچے اور آخری دیوار اس وقت گرتی ہے جب کہنے والا یہ کہہ دیتا ہے کہ وہ تو مختار کل ہیں ہم جیسے نکمے جو مسلمان ہیں ہمیں اتنی تو امید ہے نا کہ ہم اللہ کے رسول کی سنت کو سمجھنے والے ہیں پڑھنے والے ہیں قیامت کو اللہ کے رسول ہماری سفارش کریں گے آپ کو امید ہے نا انشاءاللہ لیکن کہتے ہیں وہ مختار کل ہیں بتائیں جو مختار کل ہوتا وہ کسی سے مشورہ کرتا ہے کسی کے سامنے سفارش کرتا ہے اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ مختار کل اس کا مطلب یہ ہے کہ قیامت کو شفاعت بھی ختم چار دیواریں گر رہی ہیں مسلمانوں لیکن کسی کو اس بات کا اندازہ نہیں ہے دعا کیجئے اللہ مسلمانوں کو صحیح سمجھ عطا فرمائے ایک بہت ہی آسان طریقہ جو یہاں بیٹھے بھی ہم اختیار کر سکتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا من سأل الله الجنة ثلاث مرات قالت الجنة اللهم أدخله الجنة جو بندہ تین مرتبہ بیٹھا کھڑا سفر میں جا رہا ہے کہیں بھی ہے یہ کہہ دے اللهم إني أسألك الجنة آپ بھی کہہ دو اللہم انی اسألک الجنہ اللہم انی اسألک الجنہ جنت بول کے کہتی ہے خالق و مالک اس کو میرے پاس لے آ جنت کو اشتیاق پیدا ہو جاتا ہے وَمَنِ اسْتَجَارَ مِنَ النَّارِ ثَلَاثَ مَرَّاتٍ قَالَتِ النَّارُ اللهم اجره من النار جو تین مرتبہ یہ کہہ دے اللهم اجرني من النار اللهم اجرني من النار اللهم اجرني من النار جہنم بول کے کہتی ہے خالق و مالک اس اپنے مقرب بندے کو میرے پاس نہ لانا اللہ سے دعا کیجئے اللہ ہم سب کو جہنم سے دور فرمائے اور جنت میں داخل فرمائے دعا کیجئے خالق و مالک جو روحانی اور جسمانی بیمار ہیں ان کی بیماریوں کو شفاؤں میں بدل دے جو کسی مصیبت میں مبتلا ہیں اللہ ان کی مصیبت کو خوشیاں بنا دے جو کسی تنگی میں مبتلا ہیں اللہ ان کی تنگی کو آسانیوں میں بدل دے جو صاحب اولاد ہیں ان کی اولاد کو نیک بنائے دست بازو بنائے آنکھوں کی ٹھنڈک بنائے اور صدقہ جاریہ بنائے اور جو بے اولاد ہیں اللہ ان کی جھولیوں کو بھی بارونق بنائے الہ العالمین امت اسلامیہ پہ رحمت کو نازل فرما امن و استحکام نصیب فرما دعا کیجئے اللہ سبحانہ وتعالی جو بے روزگار ہیں مقروض ان کی غیبی خزانوں سے مدد فرمائے ان کو تمنگر و خوشحال بنائے اور جب تک رکھے ایمان سے رکھے جب بلائے ایمان کی خوبصورت کیفیت میں بلائے جس طرح آج ہم اللہ کے دین کے لیے جمع ہیں اللہ ہمیں اپنی جنت میں بھی جمع فرمائے اقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم